Hello and welcome to Barrister Shazia Anjum Official. In today's video, I'm going to show you how can you apply without income spouse visa. So spouse visa without income किस तरह से अप्लाई करते हैं when you are living outside the UK. In these days बहुत सारे लोग outside the UK रह रहे हैं और वो ब्रिटिश कपल के तौर पे रह रहे हैं. फॉर एग्जांपल अगर आपका एक स्पाउस जो है वो ब्रिटिश है और दूसरे का आपने वीज़ा अप्लाई करना है लेकिन आपकी इनकम रिक्वायरमेंट पूरी नहीं है और आप यूके से बाहर रह रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं और साल से रह रहे हैं, ओवर 1 ईयर रह रहे हैं और अभी आप यूके में आना चाह रहे हैं और अब आप ये समझते हैं कि आप किस तरह से यूके में विदाउट मीटिंग 18,600 पाउंड की रिक्वायरमेंट कैसे आप यूके में आएंगे, कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कैसे एग्जम्पशन क्लेम कर सकते हैं. इन टुडेज वीडियो आई एम गोइंग टू शो यू एग्जैक्टली द प्रोसेस, स्ट्रेटजी एंड लिस्ट ऑफ द डॉक्यूमेंट्स. हाउ कैन यू अप्लाई without meeting income requirement under the immigration rules. How can you apply when your human rights are being breached or in violation. So आप UK में कैसे आ सकते हैं, अपने स्पाउस को कैसे लेकर आ सकते हैं जबकि आप फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट भी मीट नहीं कर रहे और आपको अपने पार्टनर को UK में लेकर आना है. So it's me Barrister Shazia Anjum and I have been helping many immigrants in terms of their UK visa application. So सबसे पहले ये है कि जब आप अप्लाई करते हैं, क्योंकि मैं साथ साथ आपके जो कमेंट्स हैं वो भी देख रही हूँ, लाइव कमेंट अगर आपका है. सो सबसे पहले ये है कि जब आपने अप्लाई करना है यूके वीज़ा के लिए आपको ह्यूमन राइट्स के ब्रीच शो करने होंगे, ह्यूमन राइट्स क्लेम उसमें डालना होगा. अब ह्यूमन राइट्स किस तरह से आपके वायलेट हो रहे हैं, सम टाइम आपके हो सकते हैं हेल्थ एंड सेफ्टी को इश्यूज़ हो, सम टाइम जो ब्रिटिश पर्सन बाहर रह रहा है अपने स्पाउस के साथ किसी मुश्किल में है, उनको मेडिकल ट्रीटमेंट प्रॉपर नहीं मिल रहा, और सम टाइम ये होता है कि आपकी जो वाइफ है वो ब्रिटिश है लेकिन वहाँ पर आपके साथ रह रही है, काम नहीं कर सकती क्योंकि या तो वो प्रेग्नेंट है या फिर उनके जो अभी रिसेंटली आपका बेबी बोर्न हुआ है. तो ये कंपेलिंग एंड कंपैशनेट सर्कमस्टांसिस हैं जिसकी वजह से आपकी वाइफ जो ब्रिटिश है वो काम नहीं कर सकती या नहीं कर रही और आप कैसे इनकम रिक्वायरमेंट शो करते हैं. सो दीज आर कॉल्ड कंपेलिंग एंड कंपैशनेट सर्कमस्टांसिस और इस बेसिस पे ये है कि आपका एप्लीकेशन जो है वो सक्सेसफुल हो जाता है जब आप ह्यूमन राइट्स क्लेम को उसके अंदर इन्वॉल्व करते हैं. सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपने ह्यूमन राइट्स क्लेम को किस तरह से इन्वॉल्व करेंगे उसके अंदर. ह्यूमन राइट्स क्लेम को इन्वॉल्व करने के लिए उसमें आर्टिकल 8 आर्टिकल 3 आता है. अब आर्टिकल 3 क्या है? आर्टिकल 3 में जब आपके किसी किस्म का आपके साथ डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट होने का अंदेशा हो या हो चुका हो, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि फोर्स्ड मैरिजेस में पुश किया जाता है उनको, लेकिन वो अपने उस वजह से वहाँ पर छुप के बैठे होते हैं कि वो जो एक ख़ानदानी रवायात हैं या ख़ानदानी जो टेंशन्स हैं उसकी वजह से उनको कोई ख़तरा है या फिर किसी ऐसे ग्रुप की तरफ से ख़तरा है, किसी सोसाइटी की तरफ से ख़तरा है. तो ऐसी सिचुएशन में आप आर्टिकल 3 के ह्यूमन राइट्स क्लेम को बुनियाद बनाकर यूके वीज़ा के एप्लीकेशन करते हैं, स्पाउस वीज़ा के एप्लीकेशन विदाउट मीटिंग एनी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट. अब उसमें ये है कि आपकी जो बेसिकली आप जब उसमें पाकिस्तान से या श्रीलंका बांग्लादेश से आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उसमें फिर आपको 18,600 पाउंड की रिक्वायरमेंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती. और दूसरी बात ये होती है कि इनकम फ्रॉम ओवरसीज़ अगर आप बाहर काम कर रहे हैं तो फिर आपकी इनकम वो कंसीडर की जाती है. फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास एसेट्स हैं, आप पाकिस्तान में हैं इस वक्त, आपने अप्लाई करना है, आपकी प्रॉपर्टी है, एसेट्स हैं, आपके पास ज्वेलरी है, आपके पास कुछ ऐसी अमाउंट है जिसको आप शो कर सकते हैं. अगर वो इक्वल टू 62,500 पाउंड है तो आप उसको कैलकुलेट करवा के तो यूके वीज़ा की एप्लीकेशन कर सकते हैं. बहुत सारे लोगों का ये ख्याल होता है कि शायद आपको 6 मंथ्स की सेविंग दिखानी होती है. 6 मंथ्स की सेविंग बाय लॉ रिक्वायर्ड नहीं है. एज लॉन्ग एज के आप विद इन 1 मंथ उसकी सेविंग दिखाते हैं, 62,500 पाउंड आपके पास पैसा है या आपने अपना घर बेचा है उसके पैसे रखे हैं, तो उस बेसिस पे आप अपना एप्लीकेशन सक्सेसफुली कर सकते हैं.
سو ابھی ہم نے جو جوائن کیا ہے محمد شراز نے, کامران بٹ نے. ویلکم ٹو دس شو اینڈ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اف یو ہیو اینی امیگریشن کویسچنس یو کین آسک live immigration questions, and also you can, if you are watching in a replay, you can ask any questions after this video on the contact number I have provided for my immigrant community. So next thing is that کہ اگر آپ جو فار ایگزامپل کچھ لوگ ایسے ہیں جو کیریئرز الاؤنس لے رہے ہیں, کچھ لوگ ایسے ہیں جو ڈسیبلٹی الاؤنس لے رہے ہیں, یو کے اندر رہتے ہیں لیکن الاؤنسز لے رہے ہیں, برٹش ہیں. اب وہ کال کرنا چاہ رہے ہیں اپنے اسپاؤس کو پاکستان سے, سری لنکا, بنگلہ دیش سے, تو کیا کریں گے؟ ان کے لیے بھی ایگزمپشنس ہوتی ہیں 18,600 کے میٹنگ کرنے کے لیے. اور اس ایگزمپشنس کو کلیم کیسے کیا جاتا ہے کہ آپ جو ہے اس میں صرف آپ کو مینٹیننس شو کرنی ہوتی ہے. اب مینٹیننس ہوتی کتنی ہے؟ 114 پاؤنڈ تک آپ کو ویکلی اس کی مینٹیننس شو کرنی ہوتی ہے. ایٹ لیسٹ کہ اتنی آپ کے پاس الاؤنسز آ رہے ہیں, اتنی آپ کے پاس یونیورسل کریڈٹ آ رہا ہے, اتنی آپ کے پاس تھرو ڈفرینٹ ریسورسز آپ کے پاس انکم آ رہی ہے. اینڈ ناؤ یو وانٹ ٹو کال یور ہسبینڈ اوور اور وائف اوور ٹو دی یونائٹیڈ کنگڈم, تو اس صورتحال میں آپ کی مینٹیننس کاؤنٹ کی جاتی ہے. 18,600 پاؤنڈ سے آپ کو ایگزمپشن مل جاتی ہے. سو another thing is that ایک تو آپ کی کیش سیونگ ہوگی, اور ایک آپ کا ہیومن رائٹس کلیم ہو گیا, اور ایک آپ کے یہ کیریئرز الاؤنس اور ڈسیبلٹی الاؤنس ہو گئے. اب انکم فرام اوورسیز از آلسو کاؤنٹڈ. آپ باہر ادھر سے کام کر رہے ہیں, پاکستان میں ہیں, کام کر رہے ہیں, اور اگر امپلائمنٹ نہیں ہے تو سیلف امپلائمنٹ کے طور پہ کام کر رہے ہیں, لیکن آپ اپنے اکاؤنٹنٹ سے لیٹر لیتے ہیں, آپ اپنے بینک اسٹیٹمنٹ ساتھ لگاتے ہیں, اور اس کے علاوہ جو انوائسز ہیں, کانٹریکٹس ہیں, اور اگر آپ کانٹریکٹر ہیں, کسی قسم کے بھی آپ کنسٹرکشن کا کام کرتے ہیں, یا کوئی بھی سیلف امپلائڈ ہیں, تو آپ کو انوائسز لگانی ہوتی ہے, کانٹریکٹس لگانے ہوتے ہیں, اکاؤنٹنٹ کا لیٹر لگانا ہوتا ہے. سم ٹائم اگر بینک میں انف پیسے نہیں بھی ہیں تب بھی اس چیز کو پروف کیا جا سکتا ہے, اور اس بیسس پہ آپ یہاں پر ایز اے اسپاؤس آف برٹش سٹیزن اپلائی کر سکتے ہیں. اب بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اگر انگلش لینگویج نہیں کیا یا نہیں کر سکے, یا آپ نے فنانشیل ریکوائرمنٹس کو میٹ نہیں کر سکتے, تو آپ کا اسپاؤس ویزا آپ نہیں لے سکتے. ایسا بالکل نہیں ہے. ہیومن رائٹس گراؤنڈ کے تحت آپ اسپاؤس ویزا لے سکتے ہیں, ایون اف سم ٹائم یو ڈو ناٹ میٹ انگلش لینگویج ریکوائرمنٹ, یو ڈو ناٹ میٹ اینی فنانشیل ریکوائرمنٹ, اسٹل یو ول بی ایبل ٹو come and join your family in the United Kingdom, or you can bring your family in the United Kingdom. So اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے different جو بیک گراؤنڈس ہیں اس کو take into consideration کیا جاتا ہے. So یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو بہت کیئرفلی اس کو کنسیڈر کرنا پڑتا ہے کہ آپ کے کون سے سرکمسٹانسز ہیں, تو آپ نے کون سے ڈاکومنٹس لگانے ہیں. سم ٹائم آپ کو ہیومن رائٹس کلیم کو پروف کرنے کے لیے اپنے ڈاکومنٹس لگانے پڑتے ہیں, اس میں کچھ لیٹرس آپ کو لگانے پڑتے ہیں, FIR کی رپورٹ ہوگی, لیکن آل دی ڈاکومنٹس مسٹ بی ان انگلش لینگویج. کچھ ڈاکٹرس کے لیٹرس اگر آپ کو پراپر ہیلتھ ٹریٹمنٹ نہیں مل رہا, اور اگر آپ کی میڈیکل کنڈیشن ہے, دین آپ کو ڈاکٹر سے لیٹر لے کر ساتھ لگانا پڑتا ہے ایز ایویڈنس آف یور کیس. اب وہ ڈاکٹر کے لیٹر کے اندر کیا کانٹینٹس ہونے چاہیے, یوزلی ڈاکٹرس کو نہیں پتا ہوتا کہ لیگل پروویژنس کیا ہیں. اس سلسلے میں بھی آپ اپنے لائر سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو وہ ڈرافٹ دیا جائے ان اکارڈنس ود یور انسٹرکشنس. سو صورتحال میں آپ کا اپلیکیشن سکسیزفل ہو جاتا ہے. So these are the actually terms when you want to submit your application as being a spouse of British citizen. اس میں کیا کیا پرابلمس آتی ہیں, ان پرابلمس کا حل کیا ہے. سو اگر آپ کو اس میں فردر انفارمیشن چاہیے, I'm going to hold a live session, free live session for all the immigrants where they can ask live questions, and also they can learn more how to apply spouse visa of a British person without meeting any income, without sometime meeting English لینگویج ریکوائرمنٹ. سو اس میں مور میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں گی کہ کیسے آپ اپلائی کر سکتے ہیں جب کہ آپ کا اسپاؤس آپ کے ساتھ باہر رہ رہا ہو, پاکستان میں رہ رہا ہو, اور وہاں سے آپ نے کیسے اپلائی کر کے یہاں پر UK میں آنا ہے. سو اس لیے وہ کپل جو پاکستان سے باہر اس وقت رہ رہے ہیں, اور وہ کپل جو ادھر سوچ رہے ہیں کہ ہماری انکم ریکوائرمنٹ پوری نہیں ہے, تو ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. انسٹیڈ ہیومن رائٹس کلیم کے تحت اپنے ڈاکومنٹ ساتھ لگا کر وہ اپنا سکسیزفل
اپلیکیشن کر کے یو کے میں آ سکتے ہیں. سو شاہد بھٹی ہیز جوائنڈ اس, کامران بٹ, محمد شراز اگین. So nice of you and all the best. If you have any further questions in terms of UK immigration, you can always ask me question and you can always comment in the comment box, then we will answer to your questions. So مجھے شازیہ انجم کو اجازت دیجیے گا. Next time I will see you in my next